अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या कभी आपने सोचा है कि हम हर साल हज क्यों अदा करते हैं और हज के ये तमाम स्टेप्स जो हम सदियों से फॉलो करते आ रहे हैं क्यों फॉलो किया जा रहा है। हज के हर एक रुकन में कौन कौन से अहम राज पोशीदा हैं। जब एक इंसान हज के पहले तवाफ का आगाज़ करता है तो इसके साथ क्या होता है। आज की वीडियो में ये और इसके साथ और बहुत कुछ ऐसे फैक्टर्स को डिस्कस करेंगे। इस वीडियो में हम इस्लाम और कुरान की रोशनी में ना सिर्फ बैतुल्लाह शरीफ की तारीख बल्कि हज के मुतल्लिक भी बात करेंगे और आपको ये भी बताऊंगा कि सूरत अल हज में अल्लाह पाक ने खुद इस हज के हवाले से क्या इरशाद फरमाया है। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले एक रिक्वेस्ट है कि इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आने वाली वीडियोस भी आपके लिए नॉलेज का बाइस बनती रहें। दोस्तों, हज अरकाने इस्लाम का 5वां रुकन है जो कि हर वो मुसलमान जो इसे अदा करने की इस्तात रखता हो इस पर जिंदगी में एक मर्तबा फर्ज करार दे दिया गया है। दुनिया के कोने कोने से मुसलमान हर साल 9 ज़िल-हज को बैतुल्लाह शरीफ में हज अदा करते हैं और सुन्नत इब्राहिमी के मुताबिक 10 ज़िल-हज को अल्लाह की राह में जानवर भी कुर्बान करते हैं। अगर बात की जाए तारीख़ बैतुल्लाह की तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के ज़मीन पर उतरने के बाद अल्लाह पाक ने इन्हें पहला हुक्म ज़मीन पर काबा की तमीर का ही दिया था जो कि आप अलैहिस्सलाम ने पूरा किया, मगर मुकम्मल और ख़त्मी तौर पर बैतुल्लाह शरीफ की तामीर तब हुई जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम दुनिया में तशरीफ़ लाए और अल्लाह के हुक्म से आपने अपने फ़र्जंद इस्माइल के साथ मिलकर खाना काबा की तामीर की। जैसे कि कुरान मजीद की सूरत अल इमरान की आयत 96 में ज़िक्र किया है कि अल्लाह के हुक्म पर इब्राहीम ने अपने बेटे इस्माइल के साथ मिलकर काबा को तामीर किया और इसे तकमील तक पहुंचाया, और हमने इब्राहीम के लिए जन्नत से 2 पत्थर उतारे जिनमें से एक को काबा की दीवार में लगाया गया। खाना काबा की तामीर के बाद जिब्राईल अलैहिस्सलाम ज़मीन पर तशरीफ़ लाए और फरमाने लगे, इब्राहीम आप जाइए और लोगों को हज का हुक्म दें। इसका जिक्र कुरान मजीद में सूरत अल बकरा की आयत 124 और 127 में आया है। अब इस्लामी तारीख दानों के मुताबिक काबा की तामीर के कुछ ही अरसे बाद कुफ़ार ने काबा पर कब्ज़ा जमाना शुरू कर दिया था। यहाँ तक कि इस्लाम की आमद से कबल कुफ़ार ने खाना काबा को अपनी इबादत का मरकज़ बना रखा था। इस वक्त कुरैश मक्का जो हर साल हज अदा करने की नीयत से मक्का का रुख करते थे, कुफ़ार मक्का ने इनके लिए कुछ ऐसी रस्मवात बना रखी थीं जो कि हज़रत इब्राहीम से मंसूब नहीं थीं, जैसा कि वो सफ़ा और मरवा की पहाड़ियों के दरमियान चक्कर लगाना ज़रूरी नहीं समझते थे और ना ही मैदान अराफात में जमा होते थे। कुछ लोग तो हज की अदायगी के दौरान मुकम्मल खामोश रहते थे, मगर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़तह मक्का के बाद हज के लिए आने वालों की इस्लाह की और इन्हें हज अदायगी के हवाले से अपने से बनाई गई रस्मवात अदा करने से मना फरमाया। दोस्तों, 630 ईस्वी में फ़तह मक्का के बाद हज की अदायगी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 630 ईस्वी में ही की। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खाना काबा को बुतों से पाक किया। अगले ही साल नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म पर हज़रत अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने 300 मुसलमानों को हज की अदायगी करवाई, जिसका खुतबा हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने दिया, और इस खुतबे के दौरान लोगों को इस्लाम की पाक रिवायत और हज की नई रस्मवात से हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला ने खुद आगाह किया और ख़ास तौर पर फरमाया कि किसी को भी बरहना हालत में काबा में दाखिल होने की इजाज़त ना होगी। अच्छा दोस्तों, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़िंदगी में सिर्फ एक हज अदा किया और इसके कुछ वक्त बाद ही आप इस दुनिया से विसाल फरमा गए। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से शुरू होने वाला हज आज तक हर साल अदा किया जाता है और दोस्तों, आज हम जिस रस्मवात के मुताबिक हज को अदा करते हैं
یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بتائی گئی رسموات ہیں جو کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے خطبے میں بیان کی تھیں۔ قرآن مجید میں حج کے حوالے سے ایک پوری سورت نازل ہوئی جس کا نام سورۃ الحج ہے۔ اس آیت میں فرمایا گیا سب سے پہلا گھر جو لوگوں کی عبادت کے لیے مقرر کیا گیا وہی ہے جو مکے میں ہے۔ اس میں کھلی ہوئی نشانیاں ہیں جس میں سے ایک ابراہیم علیہ السلام کے کھڑے ہونے کی جگہ ہے۔ جو شخص اس مبارک گھر میں داخل ہو اس نے امن پا لیا، اور لوگوں پر اللہ کا حق یعنی فرض ہے کہ جو اس گھر تک جانے کی استطاعت رکھے وہ اس کا حج کرے، اور جو اس حکم کی تکمیل نہ کرے گا تو اللہ بھی اس سے نگاہ ہٹا لے گا۔ اور ہم نے خانہ کعبہ کو لوگوں کے لیے جمع ہونے اور امن پانے کی جگہ مقرر کیا، اور حکم دیا کہ جس مقام پر ابراہیم کھڑے ہوئے تھے اسے نماز کی جگہ بنا لو۔ اور ابراہیم علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام کو حکم دیا کہ طواف کرنے والوں اور رکوع کرنے والوں اور سجدے کرنے والوں کے لیے میرے گھر کو پاک صاف رکھا کرو۔ بے شک صفا اور مروہ اللہ کی نشانیوں میں سے ہیں، تو جو شخص خانہ کعبہ کا حج یا عمرہ کرے تو اس پر کوئی گناہ نہیں کہ وہ دونوں کے درمیان چکر لگائے، بلکہ یہ تو نیک کام ہے، اور جو نیک کام کرے تو اللہ قدردان ہے۔ اور اللہ کی خوشنودی کے لیے حج اور عمرہ کرو، اور اگر راستے میں روک لیے جاؤ تو جیسی قربانی میسر ہو کر دو، اور جب تک قربانی اپنے مقام تک نہ پہنچ جائے سر نہ منڈواؤ۔ اور اگر تم میں سے کوئی بیمار ہو یا اس کے سر میں کسی طرح کی کوئی تکلیف ہو تو اگر وہ سر منڈوا لے تو اس کے بدلے میں روزے رکھے، یا صدقہ دے یا پھر قربانی کرے۔ اور جس کو قربانی نہ ملے وہ 3 روزے ایام حج میں رکھے، اور 7 تب جب وہ واپس ہو جائے، اور اس طرح یہ 10 روزے ہوئے۔ دوستو یہ اس شخص کے لیے ہے جس کے اہل و عیال مکے میں نہ رہتے ہوں، اور جان رکھو کہ اللہ سخت عذاب دینے والا ہے۔ حج کے مہینوں میں نہ تو کوئی برا کام کرے اور نہ کسی سے جھگڑے، اور جو نیک کام تم کرو گے وہ اللہ کو معلوم ہو جائے گا۔ حج کے موقع پر تم اللہ سے بخشش مانگو، بے شک اللہ بخشنے والا ہے، رحم کرنے والا ہے۔ جب تم حج کے تمام ارکان مکمل کر چکو، اور من میں اللہ کو یاد کیا کرو جس طرح اپنے باپ دادا کو یاد کیا کرتے تھے، بلکہ اس سے بھی زیادہ۔ دوستو اگر ہم حج پر غور کریں تو ہمیں اس میں ایسے گہرے پوشیدہ راز ملتے ہیں جن کے آگے ہماری سوچ ہار جاتی ہے۔ دوستو حج ایک ایسا روحانی سفر ہے جس میں انسان دنیاوی الجھنوں کو پیچھے چھوڑ کر اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہوتا ہے۔ سورۃ الحج کی شروع کی آیات میں فرمایا کہ اے لوگو اپنے رب سے ڈرو، بے شک قیامت کا زلزلہ بہت بڑی چیز ہے۔ اب دوستو حج کی تیاریاں کرنا جیسے کہ مال جمع کرنا، اپنا قرض ادا کرنا، اپنے اہل خانہ کو وصیت کرنا اور لوگوں سے معافی مانگنا، یہ سب ویسا ہی ہے جیسے کہ انسان حساب کے دن کے لیے تیار ہو رہا ہے۔ اسی طرح حج کا سفید لباس یعنی احرام کفن کی طرح ہے جو انسان کو اس بات کی یاد دلاتا ہے کہ ہمیں ایک دن اسی طرح کے لباس میں خالی ہاتھ اور ننگے پاؤں اللہ کے سامنے کھڑا ہونا ہے، اور اس عمل کا حساب دینا ہے جو ہم نے اس دنیا میں کیا ہے۔ صرف اتنا ہی نہیں بلکہ حج کا پورا منظرنامہ خود قیامت کا نقشہ پیش کرتا ہے کہ ایک دن اسی طرح سفید لباس پہنے سب ایک جگہ خالی ہاتھ اکٹھے ہوئے اپنے رب سے بخشش کے طلبگار ہوں گے۔ بس اسی لیے حج کو اسلام کے بنیادی ارکان میں شامل کیا گیا اور اس میں واضح نشانیاں رکھی گئیں۔ حج کے دوران ایسے معجزات رونما ہوتے ہیں جو ایک انسان کی پوری زندگی اور اگلے جہان کی زندگی کو بدل کر رکھ دیتے ہیں۔
دوستو جب ایک حاجی حجر اسود کے مقام سے طواف کا آغاز کرتا ہے، جیسے کہ قرآن میں ہے کہ اللہ نے کعبہ کو انسان کے لیے قیام یعنی زندگی کا مرکز بنایا ہے۔ اب دوستو قرآن کی اس آیت سے سائنسی نظریے سے بھی ایک دعویٰ کیا گیا کہ جب ایک حاجی حج کے دوران اپنے طواف کا آغاز کرتا ہے تو اس کے جسم کے اندر حیرت انگیز تبدیلیاں آنا شروع ہو جاتی ہیں۔ اس وقت انسان کے دل کی کیفیت میں ویسی ہی تبدیلی آتی ہے جیسے کہ ایک بچہ دنیا میں آنے کے بعد پہلی بار سانس لیتا ہے۔ لیکن دوستو سائنس کا یہ بھی کہنا ہے کہ ایسا ہر ایک انسان کے ساتھ بھی نہیں ہوتا، یعنی کہ کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں جن کی حج کے دوران کیفیت ویسی ہی رہتی ہے جیسے حج سے پہلے کی ہوتی ہے، یعنی کہ حج کی قبولیت صرف انہی کے لیے ہوتی ہے جو واقعی میں نفس کو پیچھے چھوڑ کر حج ادا کرنے آتے ہیں۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں بھی طواف حج ادا کرنا نصیب فرمائے۔ دوستو کمنٹ میں آمین ضرور لکھیں، اور ویڈیو انفارمیٹیو لگی تو اسے اپنے چاہنے والوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں تاکہ ان کو یہ اسلامی اور سائنسی فیکٹ سے پتہ چل سکے کہ ہم حج کیوں ادا کرتے ہیں، اس کے بعد عید کیوں منائی جاتی ہے اور قربانی کا کیا مقصد ہے، اور یہ سب چیزیں ایک ساتھ کیسے ریلیٹ کرتی ہیں۔ اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیں، ملتے ہیں کسی اور انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ۔ اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔